تو امیر حرم میں فقیر عجب، تو امیر حرم میں فقیر عجب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، الہام جامع ہے تیرا، الہام جامع ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا بری، یا رحمت کجا، تو کجا مل کجا، خیر البشر رتبہ تیرا، خیر البشر جگے، تیری حیات پاک کا ہر لمحہ پیغمبر لگے، خیر البشر رتبہ تیرا، خیر البشر رتبہ تیرا، آواز وقت خطبہ تیرا، کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، ابد آخری میں دو چار پل، تو یقین میں گما میں سخن سو عمل، تو ہے معصومیت، تو ہے معصومیت میں نری معصیت، تو ہے معصومیت میں نری معصیت، تو کرم میں خطا، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، تیرے ورگا کس ایک ڈٹھا ہے، تیرا سامنا جگتے گویا ہے، اپنے جیا سمجھن والے دے علم نے کر دے تد اڑیاں، کجا مل کجا، تو کجا مل کجا، اشارہ پائے تو بابا سورج برآمد ہو، اٹھے انگلی تو مہ دو بلکہ دو دو چار ہو جا، تمہارے حکم کا باندھا ہوا سورج پھرے الٹا، تم چاہو کہ شب دن ہو،
ابھی سرکار ہو تمہارے حکم سے لاٹھی مثال شمع روشن ہو تمہارے حکم سے لاٹھی مثال شمع روشن ہو جو تم چاہو تو لکڑی تیز تر تلوار ہو جائے تو کجا مل کجا دستار باندھے ہوئے دستار باندھتے ہیں جو ان کو پتا ہوتا ہے کہ دستار بنتی کیسے بھائی ایسے گھومتی ہے نا پیچ گھومتے ہیں نا ایسے گھوم گھومتے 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 پھر بنتی ہے دستار سنو تو ہے اگر میں انوار باندھے ہوئے میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو تو اثر میں دعا تو اثر میں دعا تو کجا مل کجا سانس تو خونی چھوڑے میرا تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا کاسا اے ذات ہوں تیری خیرات کاسا اے ذات ہوں تیری خیرات ہوں تو سخی میں گدا سسی میں گدا تو کجا مل